حبيب الله درے جو دو سخا سے روکھی سوکھی مانگنے والے نوالا مانگ لے جنت کا روٹی مانگنے والے اور نبی کی نسل بیٹے سے نہیں نبی کی نسل بیٹے سے نہیں بیٹی سے چلتی ہے مقدر کے دھنی ہوتے ہیں بیٹی مانگنے والے اللہ اکبر ماشاءاللہ حق پڑھے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ کا یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جیسا کہ چچا جان نے فرمایا تھا کہ آگے فاضل بریلوی کا دو مصرع ضرور پڑھے گا, تو میں کوشش کرتا ہوں کہ سرکار اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت کا لکھا ہوا کلام اس کے کچھ مصرعے آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کروں. مطلب غم ہو گئے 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 بے شمار آقا غم ہو گئے بے شمار ہزار کا
अपनी रहमत रजा पे कर लो, इतनी रहमत रजा पे कर लो, इतनी रहमत रजा पे कर लो, इतनी रहमत रजा पे कर लो, लायक रुबूल बवारा का हम हो गए बेशुमारा का, हम हो गए बेशुमारा का, बंदा तेरे निसारा का हम हो गए, गम हो गए, गम हो गए, गम हो गए, गम हो गए बेशुमारा का, बंदा तेरे निसार।